बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा परेशान है, समझ नहीं आ रही कि क्या होगा। हुकूमत साफ कह रही है कि जी पेट्रोल की कीमत हमें बढ़ानी पड़ेगी, मज़ीद बढ़ सकती है। फवाद चौधरी कह रहे हैं शायद अगले हफ्ते 40 रुपये और बढ़ेगी। इस तरह की खबरें आ रही हैं। हुकूमत साफ कह चुकी है जितनी कीमत बढ़ेगी हमने बढ़ाते चले जाना है, आलमी हालात ऐसे हैं। लेकिन सवाल है कि 4 साल हो गए, 4 साल इस मौजूदा निज़ाम को हो गए, कोई बेहतरी क्यों ना आ सकी? क्यों नहीं बाकी मुल्कों की तरह, इलाकाई मुल्कों की तरह हम भी कुछ रिलीफ दे सके आवाम को, या इतना बड़ा बोझ अवाम पर डालने से रोक क्यों नहीं सके? और आगे क्या होगा? क्योंकि अब तो यह हाल हो गया है कि नजम सेठी साहब जो निगरान वज़ीर आला भी रहे, नून लीग के करीब रहे, 2 दफ़ा पीसीबी चेयरमैन रहे, वो कह रहे हैं कि हुकूमत अब अपनी वफात की, सियासी वफात की तैयारी कर रही है। तो नून लीग का क्या बनेगा, हुकूमत का क्या बनेगा? क्योंकि अवाम तो अब इस तरह से जी नहीं पाएंगे जितनी महंगाई अब आगे होने जा रही है। मेरे साथ हैं इसार राना साहब, सीनियर साफ़ी हैं, आप इनको जानते हैं, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू करते हैं। इसार राना साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। साराना साहब, आपको क्या लग रहा है कि जितना बोझ अवाम पर डल गया है और अभी आने वाले दिनों में ये लगता है कि सूरत हाल मज़ीद ख़राब होगी, किराए में इजाफा, खाने पीने की चीज़ों में इजाफा, लोग क्या अपने घरों में बैठे रहेंगे, स्कूल नहीं जा पाएंगे, दफ्तर नहीं जा पाएंगे? किस तरह से आप इसको देख रहे हैं, क्या बनेगा? यार देखो, मैं एक बात उसामा आपको बताऊं जी कि हम वो फैशन में ये गुर्बत की बातें करते हैं। आप कभी आप ये 4 स्टार होटल, MM आलम रोड और फूड स्ट्रीट्स पे गए हैं? गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं है लोगों के पास। अभी ये छोटे बाजारों में आप जाएंगे ना, ईद के ऊपर देखिएगा, गरीब एक दूसरे के ऊपर चढ़ के ना खरीदारी कर रहा होगा। एक्चुअली हमें ये खौफ था ही नहीं कि पेट्रोल महंगा हो रहा है, हमें खौफ ये था कि पेट्रोल खत्म ना हो जाए। हम वो कौम है जिसके DNA में ना एहतिजाज है, ना जिसके DNA में गलत बात को गलत कहने की वो है। हम वो गुलाम इब्ने गुलाम ज़हनी तौर पे गुलाम कौम में है जिनके ऊपर आके इसी तरह के लोगों को बैठना चाहिए। हम डिजर्व करते हैं कि हम पे ऐसे लोग बैठे, और फिर हम पे वो जो हमारे साथ डंडा करते हैं, हमें जो जिस तरह जलील और रुस्वा करते हैं, ये हमारा मुकद्दर है। अदरवाइज मुझे ये बताएं, पेट्रोल महंगा, कोई इनसे ये पूछ रहा है कि पेट्रोल जब तुम महंगा खरीदोगे तो महंगा करना ना। तुमने 40 दिन पहले का खरीदा हुआ पेट्रोल जो $40 का फी बैरल था, वो तुमने 63 रुपए बढ़ा दिए। कोई ये नहीं पूछा कि भाई 55 रुपए नहीं बढ़े हैं, 63 रुपए बढ़े। अभी एक हफ्ता पहले 8 रुपए बढ़ाए थे इन्होंने। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। तो 63 रुपए एकदम बढ़ा दिए। अगर कोई भी ऊपर खौफे खुदा रखने वाला हुक्मरान हो, वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा। लेकिन आपको उन्हें क्या है, 1200 करोड़ का जो जहाज ले रहे हैं यार, 303 अरब रुपए की करप्शन है इदारों में, गई भाड़ में अवाम मर जाए उनकी तरफ से, उन्हें क्या फर्क पड़ रहा है? वो उनकी कब्रों के ऊपर जाके फातिहा पढ़ेंगे, वीडियो बनवाएंगे और वीडियो रिलीज कर देंगे, बस इतना होगा। लेकिन आपको क्या लगता है क्यों ये हुकूमत इतनी बेहिस है कि 4 साल में अवाम के लिए कुछ नहीं किया? 26 तरमीम कर ली अपने लिए, अभी नैब में तरमीम कर ली कि जी वो महंगाई इतनी हो गई है तो करप्शन का लेवल 50 करोड़ से हम ऊपर ले जाएं, जहां ये इनको हो कि खान को अच्छा कोई बाहर ना आ जाए, वो आईनी अदालत में अब चला जाएगा मामला नैब का भी। तो जो इन्होंने अपने लिए करना हो वो सब करते चले जाते हैं, लेकिन जब अवाम की बात आए, जहाज़ जिस तरह आपने बात की और जितनी भी आशियाँ हों, ब्यूरोक्रेट्स को भी बड़ी गालियाँ दे रहे हैं और सब करें, लेकिन जहाँ अवाम की बात है कहते हैं IMF इजाज़त नहीं देता। देखें भाई, बात सुने, अवाम से तो वो बदला ले रहे 8 फरवरी का। अवाम ने उन्हें रिजेक्ट किया, वो ये बात भूलते नहीं है। उन्हें नफरत है अवाम से, उन्हें नफरत है उस अवाम से जिसने तमाम तर पाबंदियों और मुश्किलात के बावजूद इमरान खान को वोट दिया और इन्हें रिजेक्ट कर दिया। उन्हें नफरत है उन लाहौरियों और पंजाबियों से जिन्होंने उनकी बिरयानियां खाई और कीमे वाले नान खाए और वोट इमरान खान को दिया। तो उन्हें अवाम की क्या परवाह है? और उन्होंने दोबारा कौन सा अवाम के पास वोट लेने जाना है? वो फिर कोई इसी तरह का रास्ता तलाश करेंगे, फिर वो कोई बैकडोर ढूंढेंगे, फिर कोई ताकतवरों के पैरों के अंदर बैठेंगे और फिर बैठ के इक्तिदार लेंगे। ऐसे शब खून मारेंगे जमहूरियत पे। आज साबित हो गया ना कि अमेरिका ने रिजीम चेंज जो की थी, उसके सामने बहुत सारे पहले के मंसूबे थे और उन्हें पता था कि इस बंदे को यहाँ से हटाओ। एप्स्टन फाइल वाला जो कह रहा था ना कि ये बंदा उर्दगान से, शी जिनपिंग से और क्या कहते हैं आयतुल्ला से ज्यादा खतरनाक आदमी है, उन्होंने कहा इसे हटा दो यहाँ से। उन्होंने हटा दिया। फिर उन्हें जरूरत थी ऐसे लोगों की जो उनके सामने सर उठा ना सके।
پھر وہ شہباز شریف کو لے کے آئے جس نے پوری دنیا کے سامنے اس کی وہ جگنیاں گائیں, وہ اس کے محبت, ایسے تو کسی دنیا کے عاشق نے اپنے محبت کا اظہار نہیں کیا جیسے شہباز شریف صاحب نے ٹرمپ کے لیے کیا. تو انہیں بھی جو چاہیے تھے وہ انہیں مل گئے. تو انہیں پتا ہے کہ ہم نے جب بھی آنا ہے ہم نے بیک ڈور سے آنا ہے, ہمیں اب عوام ووٹ نہیں دیں گے. ان کی سیاسی قبر کھد چکی ہے, اس سیاسی قبر میں مسلم لیگ نون دفن ہو چکی ہے. اسی لیے انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ لوگ بھوکے مرے ہیں, 1200 کروڑ کا طیارہ خرید لیں گے. ہمیں کیا ہے, یہ شہباز شریف صاحب جو آج پاکستان میں بیٹھے ہیں یہ اس لیے بیٹھے ہوئے کہ اس ٹائم بیرونی دورے بند ہو گئے, نہیں تو ابھی وہ کہیں اور ملک میں بیٹھے ہوتے ہیں. انہیں تو کاموں کی ٹکٹ مل جائے تو وہاں چلے جاتے ہیں. ایک وزیر اعظم جس نے پچھلے 3 ماہ کے اندر پاکستان میں 15 دن بھی نہیں گزارے, اس میں پاکستان کے مفادات کو کیا دیکھنا ہے مجھے بتائیں. یہ تو بات ہے, لیکن ان دوروں کا کوئی اثر بھی نہیں ہوا, کوئی فائدہ ہی اس ملک کو نہیں ہوا, صرف شاباش لی یا صرف خوشامد ہو گئی. تھے یار اسامہ, آپ کیا بات کر رہے ہیں, انہوں نے کوئی فائدے کے لیے کیے دورے. مجھے ایک بات بتائیں, قوم کو بیوقوف بناتے ہیں. ایم او یو سائن ہو گئے, بڑھ گئے ایم او یوز. تم نے اتنے ایم او یو سائن کر لیے کہ اگر اس کی ردی بیچیں تو پاکستان کا قرضہ اتر جائے. ایم او یوز قوم کو تم نے ایک نیا لطیفہ سنا دیا. ایم او یوز عام آدمی کو کیا پتا ہے ایم او یوز کا مطلب کیا ہوتا ہے. آپ یہ بتائیں کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے کتنے روپے کی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ ہوئی ہے. سر گئی تو ہے, یہ کہہ رہے تھے کہ عربی اونٹوں کے اوپر ریال لاد کے بیٹھے ہوئے, جیسے ہی شہباز شریف آئے گا تو اونٹ ادھر آ جائیں گے. وہ کہاں چلے گئے؟ سر الٹا گئی ہے انویسٹمنٹ. گرین اچھا سر, جس دن اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہٹا اور جس دن فری اینڈ فیئر الیکشنز ہو گئے, کبھی نہ کبھی تو ہوں گے, تو کیا حال ہوگا پھر؟ دیکھیں پاکستان میں کبھی بھی فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوتے. اچھا, پاکستان کے اندر ہمیشہ سے الیکشن ریگنگ ہوتی ہے اور کبھی زیادہ ہو جاتی ہے کبھی کم ہو جاتی ہے. لیکن آپ کا یہ جملہ کہ اسٹیبلشمنٹ سائڈ پہ ہو گئی, تو اسٹیبلشمنٹ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ہے اور پاکستانی عوام کی اسٹیبلشمنٹ ہے یہ, اور اسے پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اسے پاکستانی عوام کے جذبات کو سمجھنا چاہیے. ہماری ہے اسٹیبلشمنٹ اور ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہیں. ہم پاکستان کے اندر حقیقت ہے اسٹیبلشمنٹ, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی بھی سب سے بڑی سیاسی اسٹیبلشمنٹ ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ عوام کے طاقت کو اگنور کر کے ملک کو آگے لے جائیں؟ کوئی 1 روپیہ نہیں لگاتا پاکستان میں, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ پاکستان میں تو سیاسی استحکام ہے ہی نہیں اور ان کے اوپر کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا. وہ جو جیل میں بیٹھا اس کے نام کے اوپر ڈنر ہوتے ہیں تو 1.5 ارب کی احتیاط کٹھے ہو جاتے ہیں شوکت خانم کے لیے. اچھا سر, آخری سوال, کی کریڈیبلٹی نہیں آ رہی. آخری سوال یہ, اب وزیر اعظم آسٹیرٹی میئرز کا سادگی کا اعلان کر رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو جہاز ہے اس کو بیچ دیا جائے گا, اس کو کیا کیا جائے گا؟ کیونکہ اب $32,000 یا $36,000 کے تو وہ اس کے پائلٹ ہیں غیر ملکی, تو وہ بھی اب کچھ خرچے کم ہوں گے آپ کو لگتا ہے؟ کیونکہ آسٹریٹی میئر میں سب سے زیادہ پہلے تو وہ کرنا پڑے گا. پاکستان اور ہماری حکمران, لاہور کی پولیس اور ہمارے حکمران دونوں کا تقریباً مائنڈ سیٹ ایک ہی ہے. وہ امریکہ میں بلاسٹ ہو تو یہاں پہ ناکے لگا دیتے ہیں. سب سے بڑا کام وہ یہ کرتے ہیں, ہم ناکے لگا دو, اس سے سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑا کرنا. یہ سادگی اور یہ تو تم 100ویں دفعہ بنا رہے ہو سادگی کمیٹی یار. ہر دفعہ آئی ایم ایف سے پیسے لیتے ہوئے تم سادگی کمیٹی بناتے ہو. ہر دفعہ تم یہ پریس ریلیز جاری کرتے ہو سادگی کا کمیٹی, اور اس کے اندر جو بندے رکھتے ہو انہوں نے وکرے پیسے دیتے ہو, ٹی اے ڈی اے وکرے دیتے ہو, ان کا خرچے وکرے اٹھاتے ہو. ان لوگوں کو بیوقوف بنایا ہوا تم نے. لوگوں کو آپ نے سمجھا ہوا یہ گوف ہیں, کون ذہن ہے, انہیں کیا پتا کہ کیا ہو رہا ہے. سادگی کمیٹی, سادگی 5 کروڑ روپے کی تو گھاس کاٹتے ہو تم وزیر اعظم ہاؤس کی. پتہ نہیں کتنے 12-13 کروڑ کے تو تم بسکٹ کھا جاتے ہو سالانہ. سادگی بٹی دیکھ لو, سادگی. اتنی محبت ہے تمہیں اس وطن سے تو تمام ارکان پارلیمنٹ, تمام وزراء, تمام عدلیہ کے, تمام بیوروکریسی, تمام باقی افسران جو ہے نا اعلان کریں کہ ہم جو بجلی اور پیٹرول واپس کرتے ہیں ریاست کو اور ہم اپنے پلے سے خریدیں گے. بڑی سادگی دیکھ لو. سر آپ نے کہا کہ نون لیگ کی سیاسی قبر تو کھد چکی ہے, تو کیا یہ 2029 تک وقت گزار لیں گے یا اگر عوام نکلے تو پھر یہ جائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ عوام نے تو نکلنا کوئی نہیں بھائی جان. عوام کے ڈی این اے میں اتنا بڑا انقلاب نہیں ہے. پاکستان میں آج تک کوئی سیاسی جماعت عوام کے زور شور سے نہیں اقتدار میں آتی. لیکن یہ کہ عوام نکلیں گے, ایک پریشر تو ڈیولپ ہو سکتا ہے نا. جی صحیح.
جب آپ پیٹرول کے لیے 10-10 کلومیٹر لمبی قطار لگا سکتے ہو تو حقوق کے لیے کیوں نہیں باہر نکل سکتے یار تم؟ ٹھیک، چھوڑیں بس. چلیں صحیح. بہت بہت شکریہ اسحاق رانا صاحب، تھینک یو سو مچ سر، بڑی عنایت، بہت مہربانی. آپ نے سنا اسحاق رانا صاحب سینئر صحافی جرنلسٹ، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیاسی طور پر تو یہ ختم ہو چکے ہیں. میں نے آپ کو حوالہ دیا کہ نجم سیٹھی صاحب تک نے یہ بات اب کر دی ہے کہ جی ان کی تو یہ سیاسی فوتگی کی تیاری ہے، اور جو اسٹیپس یہ لے رہے ہیں اس کے بعد سیاسی طور پر تو یہ زندہ نہیں. اللہ حافظ.